السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ آپ فوت اور گزر کے بارے میں کوئی اپنا کچھ شیئر کرے گا، پڑھنے کے بعد کوئی عمل میں کچھ لائے کہ نہیں لائے؟ جی، کہ جس کے دل میں کینہ ہوتا ہے اس کی توبہ قبول نہیں ہوتی، اور تو اس پہ پھر میں نے ماما سے جا کے حدیث ڈسکس کی، اور پھر ہم نے یہی ڈیسائیڈ کیا کہ اگر ہم کبھی غلطی سے کرنے بھی لگیں گے کسی کی غیبت یا کسی کے بارے میں بری بات، تو ہم ایک دوسرے کو منع کریں گے اور انشاءاللہ نہیں کریں گے۔ بالکل۔ اور بہت زیادہ آیا، مطلب پہلے میں فوراً ریاکٹ کر دیتی تھی، لیکن اب جب افد اور گزر جب سے آیا تو فوراً ریاکشن نہیں کرتی، اپنے اوپر کنٹرول آ گیا، اور مجھے لگتا ہے نفس کی بہت اچھی ٹریننگ ہوتی ہے کہ آپ جب آپ کے اندر سیلف کنٹرول آ جاتا ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ کل میں نے جا کے تزکیہ کیا اور میں نے نوٹ ڈاؤن کیا کہ کون کون سی ایسی باتیں، محاسبہ کیا، یعنی اپنا محاسبہ کیا، ہاں جی، کہ کون کون سی ایسی باتیں جو میرے دل میں بہت بڑی بڑی سی ہیں، فیملی میں جو بھی جیسی بھی نا، تو جو بھی میں نے لکھی ہیں، تو اس میں جو میں نے اینڈ نکالا وہ یہ تھا کہ وہ باتیں میرے لیے بڑی نہیں تھی، دوسروں نے مجھے پوائنٹ آؤٹ کر کے، اچھا تمہیں یاد ہے فلانی جگہ پہ فلانے بندے ایسا کہا تھا، تو مجھے ایسا بالکل اچھا نہیں لگا تھا تمہارے بارے میں، تو وہ بنتے بنتے لوگوں کے ڈسکشن ہوتے ہوتے میرے دل میں بہت بڑی ہوگی، حالانکہ اس اسپاٹ پہ مجھے کچھ بھی فیل نہیں ہو رہا تھا۔ تو میں کہتی کتنا بیس کرتا ہے ہم لوگ کی باتیں، معلوم ہے کہ بہت سارے تعلقات کی خرابی، بہت سے گناہوں کا سبب زبان ہوتی، کیونکہ ہم ایک بات ایک جگہ سنتے ہیں، وہاں سے اٹھتے ہیں دوسری جگہ جاتے ہیں، وہاں جا کے وہ بات کر دیتے ہیں، اس کی بات اس کے خلاف ادھر پہنچائی، ادھر کی ادھر، ادھر کی ادھر، اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ پھر دل پھٹتے ہیں، دلوں کے اندر ایک کدورت سی آ جاتی، دلوں میں میل آ جاتا ہے، ایک چیز جسے ہم محسوس ہی نہ کریں، جب کوئی ہمیں پوائنٹ آؤٹ کرتا ہے تو ہم محسوس کرنے لگتے ہیں، ہاں بھائی واقعی میں نے تو سوچا ہی نہیں تھا۔ تو اس میں ہمیں جہاں خود دوسروں کو معاف کرنا ہے، وہاں دوسروں کے خلاف لوگوں کو بھڑکانا نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ اگر ہم دوسروں کے بارے میں کسی کو بھڑکائیں گے تو کیا ہوگا، ہمارے بارے میں کوئی کسی اور کو بھڑکا دے گا، تو اس طرح کبھی بھی امن چین نہیں ہوتا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ایک صفت العفو بھی ہے، ان اللہ العفو غفور، ایک اور جگہ آتا ہے فإن اللہ کان عفوا قدیرا، یعنی اللہ تعالیٰ قدرت رکھنے کے باوجود معاف کرنے والا ہے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی۔ اور یہ دعا کب کے لیے سکھائی گئی؟ اس بڑی رات کے لیے، لیلۃ القدر کے لیے۔ تو قرآن مجید میں کئی بار اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی یہ صفت بیان ہوئی ہے کہ اللہ تعالیٰ عفو غفور ہیں، عفو قدیر ہیں، عفو حلیم ہیں، تاکہ ہم بھی اپنے اندر جھانک کر دیکھ سکیں کہ جس رب کی عفو کرم کے ہم محتاج ہیں، کیا ہمارے اندر بھی کوئی رتی ہے اس میں سے، ایسی کسی صفت کی یا ایسی کسی خوبی کی کہ ہم بھی دوسروں کو معاف کرنے والے ہوں۔ ٹھیک، اب چونکہ آپ لوگ بہت مصروف ہوتے ہیں، ورنہ میں آپ کو یہ کام دیتی کہ آپ قرآن مجید میں سے ان آیات کو نکال لائیں جن میں اللہ تعالیٰ کی یہ صفت بیان ہوئی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ناموں پر غور و فکر کرنے کا طریقہ یہی ہے۔ ٹھیک، چلیے آگے چلیں۔ یہ کسی نے لکھا ہے معاف کرنے کے فوائد، لکھتے ہیں کہ زندگی میں خوش رہنے اور کامیاب ہونے کا راز دوسروں کو معاف کرنے میں ہے، معاف کرنا مضبوط لوگوں کا شیوا ہے، معاف کرنا رحمان کے محسنین اور مقربین بندوں کی صفت ہے، اور ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری سنت ہے، معاف کرنے سے رب کی رضا اور خوشنودی حاصل ہوتی ہے، معاف کرنے سے دلوں میں محبت بڑھتی، معاف کرنے سے دل سے بغض، کینہ، حسد وغیرہ ختم ہو جاتا ہے، معاف کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے اور ان کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، معاف کرنے والوں کو جنت جیسی نعمت کی بشارت دی گئی۔ دراصل معافی بہترین انتقام ہے، یعنی انتقام لینا ہی ہے تو معاف کر کے لے لیں، جیسے یہ دعا بھی ہے نا، اللہم متعنی بسمعی وبصری وجعلہم الوارث منی وانصرنی علی من یظلمنی وخذ منہ بثاری، اللہم، اے اللہ متعنی بسمعی، مجھے فائدہ پہنچا میری سماعت کے ساتھ، یعنی میں اپنے کانوں سے فائدہ اٹھا سکوں۔ تو کیا لوگوں کی غیبت چگلی سن کے آپ اپنے کانوں کو فائدہ پہنچا رہے ہیں، یا یہ کان آپ کو فائدہ پہنچا رہے ہیں؟ وبصری، اور میری نگاہ کے ذریعے بھی مجھے فائدہ پہنچا، اور یہ فائدہ کب ہوگا؟ نگاہوں کا فائدہ کب ہوتا ہے؟ جب آپ ایسی چیزیں دیکھتے ہیں جو آپ کے علم میں، اخلاق میں،
اور آپ کے کردار میں بہتری لاتی ہیں. وَجَعَلْهُمَ الْوَارِثَ مِنِّي، اور ان دونوں کو میرا وارث بنا دے، یعنی صدقہ جاریہ بنا دے. وَانْصُرْنِي عَلَى مَنْ يَظْلِمُنِي، اور جو مجھ پر ظلم کرے اس کے خلاف تو میری مدد فرما. وَخُذْ مِنْهُ بِثَارِي، اور میرا بدلہ تو خود لے لے اس سے. ٹھیک ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بس اتنا ہی بدلہ لے گا جتنا وہ بندہ مستحق ہوگا. اگر ہم خود لیتے ہیں تو بعض اوقات ظلم کر جاتے ہیں. چلیے اگلی حدیث پڑھتے ہیں، حدیث نمبر 116. عن ابی ایوب الانصاری ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا يحل لرجل ان يهجر اخاه فوق ثلاث ليال يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا وخيرهم الذي يبدا بالسلام، رواه البخاري كتاب الادب. سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی آدمی کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنے کسی بھائی کو 3 رات سے زیادہ کے لیے چھوڑ دے، اس طرح کہ جب دونوں کا سامنا ہو تو یہ بھی منہ پھیر لے اور وہ بھی منہ پھیر لے، اور ان دونوں میں سے بہتر وہ ہے جو سلام میں پہل کرے. عن ابی ایوب الانصاری ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا يحل لرجل ان يهجر اخاه فوق 3 ليال يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا وخيرهم الذي يبدا بالسلام رواه البخاري. عن ابي ايوب، ابو ایوب الانصاری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے. پہچانتے ہیں آپ ان کو کون ہے؟ کیا خوبی تھی ان کی، کیا پہچان؟ کہ انہوں نے سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مہمانی کی تھی جب آپ مدینہ پہنچے تھے. ان رسول اللہ، کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قالا فرمایا، لا یحل، نہیں حلال، نہیں جائز، لرجل، کسی انسان کے لیے، ان یہجر، کہ چھوڑ دے، اخاہ، اپنے بھائی کو، فوق، اوپر، 3 ليال، راتوں کے، 3 راتوں سے زائد. عربی میں رات گننے کے لیے استعمال ہوتا ہے اور ہمارے یہاں اردو میں دن، یعنی 3 دن تک. یلتقیانی، دونوں باہم ملیں، فیعرض ھذا، تو منہ پھیر جائیے، اعراض برتئیے، ویعرض ھذا، اور دوسرا بھی اعراض برتے. وخیرہما، اور ان دونوں میں سے بہتر، الذی، وہ ہے جو، یبدأ بالسلام، ابتدا کرے سلام کے ساتھ، جو سلام میں پہل کرے وہ دونوں میں سے زیادہ اچھا ہے. سوچئے، آپ میں سے کسی کی کسی دوسرے کے ساتھ ایسی ناراضگی تو نہیں کہ آپ نے بول چال چھوڑی ہوئی ہو؟ کسی بہن بھائی کے ساتھ، دوست کے ساتھ، کلیگ کے ساتھ، ہاسٹل میٹ کے ساتھ، تو یہ تو حلال ہی نہیں، تو پھر کیا ہے یہ؟ حرام. تو دن رات حرام کا ارتکاب کرتے رہیں گے کہ ایک دوسرے سے اعراض برتتے رہیں، جب وہ نظر آئے تو ادھر منہ پھیر لیا ہوں، اور دونوں کا یہی حال ہے. تو دونوں میں سچا کون ہے جو سلام میں پہل کر لے؟ لیکن کیا ہماری ایگو ہمیں یہ اجازت دے گی؟ تو سب سے پہلے یہاں فرمایا گیا کہ لا یحل، حلال ہی نہیں، جائز ہی نہیں، لرجل، کسی انسان کے لیے، ان یہجر، کے چھوڑ دے. ہجرت کا معنی کیا ہوتا ہے؟ کسی جگہ کو چھوڑ دینا، یا کسی انسان کو چھوڑ دینا، یا کسی بات کو چھوڑ دینا، یا کسی کام کو چھوڑ دینا، ہجر چھوڑنے کو کہتے ہیں. اور یہاں وطن چھوڑنا مراد نہیں ہے کہ اپنے وطن سے ہجرت کر جائے، مراد اس سے کیا ہے کہ اپنے بھائی سے بائیکاٹ نہیں کرے، دوستوں میں بائیکاٹ نہیں ہونا چاہیے، بول چال بند نہیں ہونی چاہیے، تعلق ختم نہیں ہونا چاہیے. علماء کہتے ہیں کہ اس حدیث میں یہ صراحت کی گئی ہے، وضاحت کی گئی ہے کہ 3 راتوں سے زیادہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان سے بائیکاٹ کرنا حرام ہے. اور اس کا معنی کیا ہے کہ 3 دن تک جائز ہے، 3 دن تک اجازت ہے اس کی، 3 دن سے زیادہ کی اجازت نہیں. 3 دن کی اجازت کیوں ہے؟ 3 دن تک مہلت ہے. وائے؟
انسان کے اندر غصہ تو ہے نا, اور بعض وقت بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے, لیکن کبھی بھی آگ بھڑکتی ہے تو اس کے شعلے پہلے اوپر ہوتے پھر آہستہ آہستہ ٹھنڈے ہو جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا, وہ ہمیں جانتا ہے کہ غصے کو ختم ہونے کے لیے کتنا وقت چاہیے کسی کو. تو 3 دن کافی, 3 دن میں انسان کا ٹیمپریچر نارمل ہو جانا چاہیے. تو اس لیے صرف 3 دن کی رخصت دی گئی, اجازت دی گئی, اور اس کے بعد اس کو رجوع کر لینا چاہیے, پلٹ آنا چاہیے. اب اگر دونوں ہی مومن ہیں, مسلم ہیں, تو دونوں ہی کوشش کریں گے تو صلح جلدی ہو جائے گی, حالات درست ہو جائیں گے. بیسیکلی اللہ سبحانہ وتعالیٰ چاہتے ہی نہیں کہ ہم مسلمان آپس میں ناراض بھی رہیں, اور ہمارے درمیان بدگمانیاں ہوں اور اختلافات ہوں. اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ لوگ دنیا میں جو مسلمانوں پر ظلم و ستم ہوتے ہیں ان کے بارے میں بہت فکر مند رہتے ہیں, بڑی مہمیں بھی چلاتے ہیں, باتیں بھی کرتے ہیں, اور کچھ کرنا بھی چاہتے ہیں اس کے لیے, ہے نا. لیکن اگر انہی کو کھول کے دیکھیں تو خود ان کے دلوں کے اندر اتنے کینے ہوں گے اپنے ساتھ والوں کے ساتھ, اپنے ہی بہن بھائیوں کے ساتھ, اپنے دوستوں کے ساتھ, اپنے دینی بھائیوں کے ساتھ یا دینی بہنوں کے ساتھ. تو مجھے یہ کبھی تضاد سمجھ نہیں آیا کہ دور والے کے غم میں تو آپ بڑا رو رہے ہیں, اور جو قریب والا ہے اس کے بارے میں انتہائی بے حس ہیں, نہ اس کے دکھ درد کی آپ کو پرواہ ہے, نہ اس کی ناراضگی کی آپ کو کوئی پرواہ ہے, نہ اس پر آپ ٹس سے مس ہوتے ہیں. تو کیسے مسلمان ہیں, کس درجے کا اسلام ہے یہ, اور یہ ہماری پرسنالٹیز کے اندر کانفلکٹ یا تضاد کیوں ہے؟ تو بات یہ ہے کہ 3 دن انسان کو مہلت دی گئی ہے کہ وہ اپنے آپ کو درست کر لے, یا 3 راتیں, یعنی جب شروع کیا مثلا صبح صبح لڑائی ہوئی تو 3 دن کے بعد اسی وقت پر 3 دن کی مہلت ختم ہو جائے گی, یعنی وہ عدت ختم ہو جائے گی یا وہ مدت پوری ہو جائے گی, اور اس کے بعد رجوع کرنا ہوگا, ٹھیک ہے. ورنہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ناراضگی اس شخص پر آئے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ کسی مسلمان کے لیے حلال نہیں کہ اپنے بھائی کو 3 دن سے زیادہ چھوڑے رکھے. جس نے 3 دن سے زائد چھوڑ دیا اور اسی حالت میں مر گیا تو وہ آگ میں جائے گا. یہ سنن نبی داؤد کی روایت ہے 4916. کیونکہ صلح کرنے سے کیا چیز روکتی ہے انسان کو؟ انا تکبر, تکبر روکتا ہے نا, کہ میں کیوں آگے بڑھوں. تو جو شخص تکبر میں مبتلا ہو جاتا ہے پھر اس کے لیے تو جنت نہیں ہے نا. جس کے دل میں رائی کے دانے برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں نہیں جا سکے. اور یقین کیجئے کہ اگر تکبر ختم ہو جائے تو مسئلے ہی ختم ہو جائیں. بہت سی خرابیاں تکبر کی وجہ سے ہوتی ہیں. کچھ لوگ اس لیے بھی صلح نہیں کرتے کہ ان سے صلح کر لی تو پھر یہ تنگ کریں گے. دیکھیے یہ کوئی سلوشن ہے؟ ناراض رہنا سلوشن ہے تنگی سے بچنے کے لیے؟ نہیں, سلوشن نہیں. جو آپ کو تنگ کرتا ہے آپ اس کو لے کے بیٹھ جائیں ذرا, اور اسے پوچھیں تم مجھے کیوں تنگ کرتے ہو. سیدھی سیدھی بات کریں, قولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم. ہم بات ہی نہیں کرتے دوسرے سے, بات کرنا ہی نہیں چاہتے. ہم صاف کہہ دیتے ہیں نہیں میں بات ہی نہیں کروں گی, میں اس ٹاپک میں بات ہی نہیں کرنا چاہتی. تو جب آپ نے لاک لگا لیا تو پھر مسئلے کا حل کہاں سے ہوگا؟ تو کسی سے بھی بات کرنا نہیں چھوڑیں. ناراضگی سے کرنی ہے, فرملی کرنی ہے, کیسے بھی کرنی ہے, لیکن بات کریں تو اس کمپلیکس سے باہر آئیں. اور جو بات کرے گا, جو آگے بڑھ کے مسئلے کا حل تلاش کرے گا, وہ اللہ کے یہاں بہت بڑا اجر پائے گا. ہشام بن عامر سے روایت ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے, کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ 3 دن سے زیادہ اپنے کسی مسلمان بھائی سے قطع تعلق ہی رکھے. اگر دونوں ہی 3 دن سے زیادہ قطع کلامی کیے رکھے تو وہ جب تک اس حال پہ رہیں گے حق سے دور رہیں گے, حق سے دور رہیں گے. اور جو پہلے رجوع کر لے گا اس کا یہ پہل کرنا اس کے لیے کفارہ بن جائے گا. یعنی جو لڑائی جھگڑا کیا اور غلطی کی وہ اس کے لیے کفارہ. اگر اس نے دوسرے کو سلام کیا, یعنی وہ صلح چاہتا ہے, اس نے دوسرے کو سلام کیا اور اس نے جواب نہ دیا, یہ بھی تو ہوتا ہے نا. آپ آگے بڑھتے ہیں, آپ سلام کرتے ہیں, یا بعض وقت کیوں نہیں بڑھتے, کیونکہ آپ کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ یہ مجھے جواب نہیں دے گا. تو آپ نے سلام کیا لیکن دوسرے نے, سامنے والے نے جواب نہیں دیا, تو سلام کرنے والے کو فرشتے جواب دے دیں گے, اس کا جواب آ جائے گا. اس انسان سے زیادہ بہتر ہستیاں جواب دیں گی جن کی دعا لگ جائے گی. اور رد کرنے والے کو شیطان,
उसके साथ शैतान हो जाएगा जो सलाम का जवाब नहीं दे रहा। अगर वो दोनों कतए ताल्लुक ही की हालत में मर गए तो जन्नत में कभी इकट्ठे ना हो सकेंगे। यानी अगर किसी और नेकी की वजह से जन्नत में चले भी गए तो वहां कभी इकट्ठे नहीं हो सकेंगे। तो आप देखिए, बाज़ुकत खून के रिश्ते होते हैं, बाज़ुकत बहुत प्यार के रिश्ते होते हैं, और अमूमन नाराजगियां होती भी वही हैं जहां करीबी ताल्लुकात होते हैं, मोहब्बत के रिश्ते होते हैं। और कई बार आपने देखा होगा कि जिन लोगों से आपकी बहुत लड़ाई थी फिर उनसे बहुत अच्छी दोस्ती भी हो गई, क्योंकि दिल तो उलट पुलट होते ही रहते हैं। बाज़ माएँ अपने बच्चों से नाराज हो जाती हैं, बाज़ बच्चे आपस में नाराज हो जाते हैं, तो फिर ये क़यामत के दिन बहुत बड़ी पकड़ और एक तरह से तकलीफ का सबब होगा। इस पर आप में से कोई कुछ कहना चाहे? जी हाँ, आप ये दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह ताला उसका दिल मेरी तरफ से साफ कर दे और हमारा मामला दुरुस्त कर दे। देखिए, जहां तक बदगुमानी का ताल्लुक है तो आपको पता है कि बदगुमानी को क्या कहा गया है? इन्ना बाद ज़न्न इस्मुन, एक जगह इस्म कहा गया, दूसरी जगह आप देखिए इन्ना ज़न्न ला युग्नी मिनल हक्क शैया, उससे हक हासिल नहीं होता, हक को फायदा नहीं होता, और इज्तनिबू मिनल ज़न्न फइन्ना ज़न्न अकज़बुल हदीस, झूठ की सबसे बड़ी किस्म है। फइन्ना ज़न्न अकज़बुल हदीस, झूठ बुरी चीज है, कितनी बुरी, कबीरा गुनाहों में से है ना, और मुनाफ़क़त की अलामत है। तो आप देखिए कि जब इंसान दूसरे के बारे में बदगुमान होता है, बदगुमानी करता है बेसलेस बात की बुनियाद पर, तो क्या वो झूठ का शिकार नहीं, क्या उसका दिल झूठ नहीं बोल रहा, उसका तो दिल झूठ बोल रहा है। فَإِنَّ الظَّنَّ أَكْذَبُ الْحَدِيثِ, लेकिन हमने इसको कभी झूठ समझा ही नहीं, हम तो यकीन पर होते हैं, नहीं नहीं ऐसा ही है, हालांकि वो सिर्फ हमारी गलतफहमी हो सकती और उस गलतफहमी को पाल पाल के उतने में एक और पड़ जाती, उतने में एक और, तो गिरा पे गिरा लगती चली जाती, क्योंकि हमने कभी उसको साफ करने की कोशिश ही नहीं की। साफ करने की कोशिशों में सबसे बेहतरीन तरीका है बराह रास्त बात कर लें, डायरेक्ट पूछ लें जाके, इधर उधर बात करने के बजाय जिससे मुतल्लिक मामला है उससे आप बात कर लें कि इस मामले की हकीकत क्या है। लेकिन कितने लोग हैं जो ये तरीका अख्तियार करते हैं, नहीं करते ना, जो गुस्सा आएगा, गम आएगा, कभी इससे बात करेंगे, कभी उससे, गैर मुतल्लिका लोगों को परेशान करेंगे, लेकिन जिससे मुतल्लिक बात होगी उससे बात नहीं करेंगे, तो गलतफहमियां कभी दूर होती ही नहीं। इसके बरक्स दूसरे को माफ कर देना, दिल से बदगुमानी निकाल देना, यानी अगर आपको किसी के बारे में कोई बदगुमानी हुई तो बेहतर है कि आप उसको पूछ लें उसकी हकीकत, या फिर अगर आपके अंदर गट्स नहीं है पूछने के तो क्या करें, उसको अपनी जेन से निकाल दें, कहें कि उसका और उसके रब का मामला है, मुझे इसमें नहीं पढ़ना। लेकिन उस बिना पे तजस्सुस नहीं, गीबत नहीं, तोहमत नहीं, कुछ भी नहीं। अगली हदीस है 117, अन अबी हुरैरा अन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال ما نقصت صدقه من مال وما زاد الله عبدا بعفو الا عزا وما تواضع احد لله الا رفعه الله رواه مسلم। सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदका देने से माल कम नहीं होता, सदका देने से माल कम नहीं होता, और जो बंदा माफ कर देता है अल्लाह उसकी इज्जत बढ़ाता है, और जो बंदा अल्लाह ताला के लिए आजजी इख्तियार करता है अल्लाह ताला उसका दर्जा बुलंद करता है। ये जो आपने माफ करने के फायदे लिखे उसमें ये भी डाल लीजिए। अन अबी हुरैरा था عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما نقصت صدقة من مال وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا وما تواضع أحد لله इल्ला रफअहुल्लाह रवाहु मुस्लिम। अन अबी हुरैरा, अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, अन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं, काला आपने फरमाया, मा नकसत, नहीं कम करता, सदकतुन सदका, मिम मालिन, माल में से, सदका माल में से कुछ कम नहीं करता, सदका देने से माल कम नहीं होता,
وَمَا زَادَ اللَّهُ اور نہیں بڑھاتا اللہ عبدن کسی بندے کو بِعَفْوٍ عفو کی وجہ سے معاف کرنے کی وجہ سے اِلَّا مگر عزن عزت ہی میں یعنی نہیں زیادہ کرتا اللہ کسی بندے کی عفو کے ذریعے مگر عزت وَمَا تَوَادَعَ اور نہیں توازو کرتا احدن کو یہ ایک للہ اللہ کے لیے اِلَّا مگر رفعہ اللہ بلندی عطا کرتا ہے اس کو اللہ اونچا کر دیتا ہے اس کو اللہ. کتنی خوبصورت حدیث ہے کہ جو تم سوچتے ہو چیزیں اس کے اپوزٹ ہوتی. ہمارا گمان کیا ہوتا ہے کہ کسی کو کچھ دیں گے تو کیا ہو جائے گا, ہماری چیز کم ہو جائے گی, لیکن وہ کم نہیں ہوتی. دینے کے بعد جو بچتی ہے وہ بڑی ہی بابرکت ہوتی, اور پھر کچھ دیر نہیں لگتی کہ اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی ذریعے سے اس کو واپس بھی لوٹا دیتے ہیں, اور بہت دفعہ اس سے اچھی ملتی کیونکہ اللہ تعالیٰ 10 گنا زیادہ دیتے ہیں. اور اسی طرح معاف کرنے سے عزت کم نہیں ہوتی. بہت سے لوگوں کا یہ جھوٹا گمان ہے کہ معاف کرنے سے پھر دوسرا میرے سر چڑھ جائے گا, میں نے معاف نہیں کرنا اس لیے. لیکن یہاں پر کیا فرمایا کہ جو معاف کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی عزت میں اضافہ ہی کرے گا, یعنی جو جوابی کاروائی نہیں کرے گا. العفو کا معنی کیا ہوتا ہے؟ الترک, چھوڑ دینا, اپنا حق چھوڑ دے گا اللہ تعالیٰ اس کی عزت بڑھا دیں گے. وما تواضع احد للہ اور نہیں توازو کرتا کوئی شخص اللہ کے لیے, یعنی جھکتا اللہ کی خاطر کوئی نہیں جھکتا, الا مگر رفعہ اللہ, اللہ اس کو بلندی عطا کر دیتا ہے. یعنی جب کوئی شخص اپنے آپ کو نیچے کر لیتا ہے, ہار مان جاتا ہے, توازو اختیار کرتا ہے, اپنا حق دے دیتا ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے ساتھ کیا معاملہ کرتے ہیں؟ اس کو بلندی عطا کرتے ہیں, اس کے درجات بلند کر دیتے ہیں. تو یہ بھی ہمارے گمان کی تردید کر دی گئی. تو اس میں خاص طور پر عفو کی بات ہے کہ جو شخص کسی کو معاف کرتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی اس کی عزت بڑھا دیتا ہے. یہ 2 طرح سے ہوتی ہے. نمبر 1, دنیا میں عزت بڑھ جاتی. جو شخص درگزر کرنے میں مشہور ہو جائے کہ فلاں بہت معاف کرنے والا ہے, درگزر کرنے والا ہے, وہ بات کا بتنگڑ نہیں بناتا, وہ دل میں نہیں رکھتا, تو اس کے بارے میں دلوں میں لوگوں کا کیا خیال ہوتا ہے, دل کیا گواہی دیتے ہیں کہ وہ بہت اچھا انسان ہے, میں نے تو اتنی بڑی غلطی کی, مجھے لگ رہا تھا کہ اب تو پتہ نہیں کیا شامت آئے گی, لیکن اس نے مجھے معاف کر دیا. وہ خود بھی خوش ہوتا ہے اور وہ اس کا تذکرہ آگے ضرور کرتا ہے. جو چیز دلوں کو ٹچ کرتی ہے نا, وہ انسان دل میں نہیں رکھتا, پھر وہ دوسرے کو بتانا چاہتا ہے. تو جب وہ دوسرے کو بتاتا ہے تو جس شخص کے متعلق اچھی بات ہوتی ہے وہ اس کی نیک نامی میں اضافے کا سبب ہوتی. اس کے برعکس اگر کوئی شخص کسی سے معافی مانگتا اور وہ اس کو معاف نہیں کرتا, تو وہ جا کے پھر اس کے بارے میں کیا رائے دیتا ہے دوسروں کے سامنے, کیا دیتا ہے, فلاں بڑا مغرور ہے, اچھی رائے نہیں دیتا, وہ بہت تھوڑ دلا ہے, بہت سٹنجی ہے, اس نے ایسا نہیں کیا, ایسا کیا. تو اب دونوں میں سے عزت کس کی بنی؟ جس نے معاف کیا. اور معاف کرنا مشکل کام تھا, لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کو بہترین اجر دیا. دوسرا یہ کہ اس کا اجر آخرت میں ہوگا اور وہاں اس کی بہت عزت ہوگی, اللہ تعالیٰ اس کا اکرام کریں گے, اللہ تعالیٰ کے فرشتے اس کو عزت دیں گے, اور وہ معززین مقربین مکرمین میں شامل ہوگا. تو گویا اللہ سبحانہ وتعالیٰ عاجزی کا بدلہ کس طرح دیتے ہیں؟ دنیا میں مقام دے کر. اسی لیے حدیث کے آخری حصے میں کیا ہے کہ جو توازو اختیار کرتا ہے, معاف کر دیتا ہے دوسرے کو, تو پھر اللہ تعالیٰ اس کے درجے, اس کی ناموری, اس کی عزت بڑھا دیتے ہیں, اس کی انکساری لوگوں کے دلوں میں گھر کر جاتی, محبت بنا دیتی, اور اس سے اس کا مرتبہ بڑھنے لگتا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ جب وہ معاف کرتا ہے تو اس کا نام اعمال جو ہے وہ بھی وزنی ہوتا ہے, اس کے درجات بڑھنے لگتے ہیں. تو جتنی بڑی کوئی کسی کی غلطی معاف کر دیتا ہے, اس کا درجہ اتنا ہی بڑھ جاتا ہے, اتنی ہی اس کو آخرت میں عزت ملے گی, اتنا ہی اس کے درجات بلند ہوں گے. ہم کہتے ہیں یا اللہ تو ہمارے درجات بلند کر دے, دعا مانگتے ہیں کبھی, یا اپنے لیے دوسروں کے لیے, ورفع درجته فی المهدیین, مردے کو جو دعائیں دی جاتی ہیں اس میں سے بھی ایک دعا ہے کہ ہدایت یافتہ لوگوں میں اس کے درجات کو بڑھا دے. تو یہ درجات کس کے بڑھتے ہیں؟ جن کے اندر کیا صفت ہوتی, کیا خوبی ہوتی؟ عاجزی ہوتی ہے, جو معاف کرنا جانتے ہیں.
جیسے واقعہ عشق میں بھی دیکھتے ہیں نا کہ بعد میں بھی ان لوگوں کا جب تذکرہ ہوا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے سامنے بھی تو آپ نے ان کی تعریف ہی کی یا اس طرح کی کوئی بات نہیں کی کہ جس سے احساس ہوتا کہ اچھا وہ غلط بات جو تھی، لیکن ان کے جو اچھے اعمال تھے جیسے مسلمان بھی کچھ شامل ہو گئے تھے تو ان کے بارے میں بھی لوگوں کی اچھی رائے برقرار رہی۔ پھر دوسرا یہ کہ جیسے ایک ہے کسی کے جاننے والوں میں ڈیتھ ہوئی تو ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا روڈ کراس کرتے ہوئے، تو بعد میں جیسے ہو جاتا ہے کہ اچھا اس کا کیا کریں کہ یہ مرڈر ہو گیا یا اس طرح، تو انہوں نے کہا کہ کھڑے کھڑے ان کے بچوں نے معاف کر دیا رکشہ والے کو، اور صرف یہ کہہ کے معاف کر دیا کہ ابو کی عادت تھی کہ وہ معاف کیا کرتے تھے، اگر وہ ہوتے تو معاف کر دیتے، یعنی یہ فیصلہ کھڑے کھڑے ہو گیا، یعنی گواہی کیسے۔ اور جس تک یہ خبر پہنچی اور آج ہم تک پہنچی تو وہ ان کے درجات کی بلندی کا ذریعہ بنی نا، ان کے ثواب میں اضافے کا ذریعہ بنی۔ تو اصل میں معاف کرنا کیا ہے؟ جوابی کاروائی نہ کرنا۔ یس بالکل، دین پڑھنے والوں سے تو لوگ واقعی ایکسپیکٹ کرتے، اگر کوئی نہ کرے تو کہتے اچھا قرآن پڑھ کے بھی اس کا دل نرم نہیں ہوا کہ ایک شخص معافی مانگ رہا ہے اور دوسرا معافی نہیں کر رہا۔ میں یہ سوچ رہی ہوں کہ ہم لوگ عزت ڈھونڈنے کے لیے معاف نہیں کرتے، ہم عزت اپنی چاہتے ہیں کہ ہماری ہر طرح سے عزت ہو، تو عزت کے لیے معاف نہیں کرتے، ہم تکبر کر کے عزت چاہتے ہیں۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور طریقہ بتایا جو اس کے برعکس، اور ہم نے اس کو بالکل الٹ اختیار کیا ہوا۔ بالکل، ہم لوگوں نے اپنے دل کو اتنا سخت کر لیا کہ ہمیں پتہ نہیں چلتا برائی کرتے ہوئے، اور پھر بھی ہم اللہ سے امید رکھتے ہیں کہ وہ ہمارے دل کو نرم کرے گا اور ہمیں ہدایت ملے گی، حالانکہ ہدایت کے لیے پہلے ہمارے دل کو اس کا طلبگار ہونا چاہیے۔ یہاں اسلام آباد سے لاہور جاتے ہوئے میں ماؤنٹینس کو دیکھ رہی تھی، کچھ ایسے تھے جو بالکل سٹونز تھے نا، ماؤنٹین بہت سخت سے اور پتھر بالکل، لیکن ان کے اندر بھی پودے اگے ہوئے تھے، اور میں نے ذرا غور کیا تو مجھے پتہ چلا ان کے اندر ایک کٹ سا ہے، ایک لائن ہے جس کے اندر سے پودا نکلا ہوا ہے۔ تو میں نے سوچا کہ جب ہم اپنے دل کو بہت سخت کر لیتے ہیں تو اس میں سے کبھی بھی کوئی پلانٹ گرو نہیں کر سکتا، دوسرے لفظوں میں خیر نہیں پھوٹ سکتا۔ جی، قرآن مجید میں پہلے پارے میں بتا دیا گیا نا کہ او اشد قسوہ وان من الحجارت لما يتفجر فيخرج منه الماء۔ اور مسٹیک ہم سے تھوڑی سی یہ ہو جاتی ہے کہ جیسے بات کل بات ہو رہی تھی کہ کبھی کوئی بات ہو رہی ہوتی ہے تو ہم اس وقت تو چپ ہو جاتے ہیں یا معاف کر دیتے ہیں یا شو یہ کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے، لیکن جب کوئی دوسرا معافی مانگنے لگتا ہے، جیسے انہوں نے کل آرکیٹیکٹ کی بات کی تھی کہ بعد میں انہوں نے ذرا شرمندہ ہو کے کال کیا، ہم اس وقت شروع ہو جاتے ہیں کہ اب موقع ہم یاد کروائیں اس کو کہ میں کہاں کہاں صحیح تھی۔ بالکل، کیا اپنے آپ کو صحیح ثابت کرنا ہی دنیا کا سب سے بڑا اچھا کام ہے؟ یا کوئی بھی جو جھگڑا ہوتا ہے یا معاملہ ہوتا ہے، یا ہم صحیح ہوتے ہیں یا غلط ہوتے ہیں، اگر ہم غلط ہیں اور صحیح ثابت کر رہے ہیں تو بہت ہی بڑا بلنڈر کر رہے ہیں، بہت بڑا جھوٹ بول رہے ہیں اور بہت ظلم کر رہے ہیں، اور اگر ہم صحیح ہیں تو ہمیں صحیح ثابت کرنے کی خود کو ضرورت نہیں ہے، ہم صحیح ہیں، اور وہ اگر صحیح ہے تو آپ کی سچائی کسی نہ کسی کو کھل جائے گی، سب کے سامنے آ جائے گی۔ کوشچن ذہن میں آ رہا ہے کہ اگر آپ نے ایک دفعہ کسی سے معافی مانگی ہے اور وہ معاف کرنے پہ تیار نہیں ہے تو کیا بار بار مانگنی چاہیے یا درس نہ؟ ہاں، جب موقع ہو مانگ لینی چاہیے، بار بار ریپیٹ کریں اس چیز کو، ایک ہی دن میں کئی بار نہیں، تھوڑا وقت دے کے پھر اور تھوڑا وقت دے کے۔ وہ اس طرح ایک چھوٹا سا انسیڈنٹ ایکچولی فیملی میں اس طرح ہوا تھا کہ بچوں کی شادیوں کی وجہ سے نا امی کا اپنی بہن اور بھائی کے ساتھ نا وہ بول چال بند تھی کپل آف ایئرس، تو میں نے جب آپ کے لیکچر سننے شروع کیا تو کافی میرا مائنڈ میں نا اس طرح کی چیزیں آئیں، تو میں نے انہیں فورس کیا کہ آپ ان کو خود بلائیں جا کے نا۔ تو پہلے وہ بھائی کے پاس گئی، مطلب دیٹ واز اندر سٹی، تو بھائی نے معاف کر دیا، صلح ہو گئی آپس میں، لیکن جب بہن کے پاس گئی بہن نے معاف کرنے سے انکار کر دیا، اینڈ لائک وین شی کیم بیک شی واز جسٹ کرائنگ۔ تو کیا کریں، اب دوبارہ جائیں؟ مطلب اس طرح کی سچویشن، اب ان کو نہیں جانا چاہیے، اب کسی اور کو بہن کو سب جانا چاہیے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ صلح کرانا جو ہے وہ بذات خود ایک بہت بڑی نیکی ہے، یعنی بازو کا دو لوگ نہیں ریزالو کر پا رہے آپس میں تو کسی تیسرے کو بیچ میں پڑنا چاہیے۔ حدیث نمبر 118، ان ابی عبداللہ الجدلی یقول سألت عائشة عن خلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقالت لم یکن فاحشا ولا متفحشا ولا سخابا فی الاسواق ولا یجزئ بالسیئة السیئة ولكن یعفو ویصفح، رواہ الترمذی۔ ابو عبداللہ جدلی سے روایت ہے کہ میں نے سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے فرمایا آپ تان و تشنیع کرنے والے، فحش کام کرنے والے، بازاروں میں چیخنے والے اور برائی کا بدلہ برائی سے دینے والے نہ تھے، بلکہ معاف کرتے اور درگزر فرماتے۔ عن ابی عبداللہ الجدلی یقول سألت عائشة عن خلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن خلق رسول اللہ
فقالت لم يكن فاحشا ولا متفحشا ولا صخابا في الاسواق ولا يجزي بالسيئة السيئة ولكن يعفو ويصفح. لفظی ترجمہ ان ابی عبداللہ، ابو عبداللہ الجدلی سے روایت ہے، یقول کہتے ہیں سألتو میں نے سوال کیا عائشہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ان خلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں، فقالت تو وہ کہنے لگی لم یکن نہ تھے آپ فاحشن بدگو، ولا متفحشن اور نہ بد زبانی کرنے والے، ولا سخابن اور نہ شور مچانے والے چیخنے والے، فی الاسواقی بازاروں میں، ولا یجزی اور نہ بدلہ دیتے، بسیئت سیئتا برائی کا برائی سے، ولیکن لیکن یعفو معاف کر دیتے، ویصفحو اور درگزر فرماتے. تو اب یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق بیان کیا جا رہا ہے کہ کس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت بہت خوبصورت تھی. اس کی ایک بنیادی وجہ آپ کی گفتگو بہت محتاط تھی، آپ کی گفتگو میں کوئی بدگوئی بد زبانی نہیں تھی. فحش باتیں کون سی ہوتی ہیں؟ جیسے گالی گلوچ وغیرہ یا بے حیائی پر مبنی باتیں. ایک اور روایت میں آتا ہے مسند احمد میں کہ لم یکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبابا ولا فحاشا ولا لعانا وکان یقول لأحدنا عند المعتبۃ ما له ترب جبینہ. انس بن مالک کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گالیاں دینے والے، لعنت ملامت کرنے والے یا بیہودہ باتیں کرنے والے نہیں تھے. یعنی آپ کے کلام میں یہ چیزیں نہیں تھیں. عتاب کے وقت، یعنی معاتبت ہوتی ہے کسی کو سکولڈ کرنا، ڈانٹ ڈپٹ کرنا، سزا دینے کے بھی معنی میں آتا ہے لیکن وربل سزا زیادہ معنی ہے، تو عتاب کے وقت بھی صرف اتنا فرماتے کہ اسے کیا ہو گیا، اس کی پیشانی خاک آلود ہو. لیکن آپ ڈانٹنے کے لیے بھی برے کلمے استعمال نہیں کرتے تھے، اپنی زبان کو ہر لحاظ سے ان چیزوں سے پاک رکھتے تھے. اور یہ نہایت ضروری ہے، بہت ہی اہم ہے یہ بات، ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ بعض اوقات انسان یہ سمجھتا ہے کہ میں مظلوم ہوں، میں حق پر ہوں، میرا حق ہے کہ میں دوسرے سے بدلہ دوں. اب بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ایک شخص آپ کو گالی دے رہا ہے، تو کیا اب آپ کا یہ حق ہے کہ آپ جواب میں گالی دیں؟ کیا خیال ہے؟ جواب میں گالی دیں گے تو پھر ہی حق پورا ہوگا، حق حاصل ہو جائے گا آپ کو؟ نہیں. تو کیسے بدلہ لیں گے اگر گالی نہیں دیں گے تو؟ اور کیوں نہیں دیں گے؟ کچھ لوگوں کی زبان بہت خراب ہوتی ہے، اور اب انگریزی کے بہانے تو ہمیں کھلی چھوٹ مل گئی ہے، جو مرضی بولیں کسی کو، کیونکہ اردو اور پنجابی کی گالیاں تو سب کو سمجھ آتی ہیں، اور وہ معروف اور مشہور ہیں کہ یہ برے لفظ ہیں، اور کوئی بھی مہذب لوگ ان کو نہیں بولتے. اور جو اچھے سمجھدار گھرانے ہوتے ہیں وہ بچوں کی زبان پر بھی بہت نظر رکھتے ہیں اور ان کو روکتے رہتے ہیں اس سے. لیکن اب چونکہ ہمارے بچے انگریزی سیکھ گئے ہیں اور وہ کانفیڈنٹ ہیں، تو انگریزی میں جو چاہیں کہیں، کیا فرق پڑتا ہے؟ تو اس کی بھی رخصت ہے کہیں کچھ تانے دینے کی، یا سخت باتیں کرنے کی، یا گالیاں دینے کی، اور پھر فحش باتیں کرنے کی؟ کیونکہ گالیوں میں بعض اوقات بہت نازیبا اور فحش الفاظ ہوتے ہیں. اور اسی طرح لان تان کرنا، ولا لعانن، کسی کو حسب نصب کا تانا دینا اور کسی کو ویسے لعنت کرنا، اس پر کرنا یا اس کی اولاد پہ کرنا یا اس کی کسی چیز پر کرنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب غصہ بھی آتا یا کسی کو ڈانٹنا ہوتا تو آپ کیا کہتے؟ بس اتنے سے الفاظ کہ اس کو کیا ہو گیا ہے، اس کی ناک خاک آلود ہو. اور ناک خاک آلود کب ہوتا ہے؟ جب انسان سجدہ کرتا ہے، یعنی اللہ کے آگے جھک جائے، اس میں توازو پیدا ہو جائے، یہ کیا کر رہا ہے. انس بن مالک کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی پر پیلا رنگ دیکھا تو آپ کے اوپر ناگواری کے اثرات آ گئے، اور فرمایا کہ اگر تم اس شخص کو یہ رنگ دھو دینے کا حکم دیتے تو کیا ہی اچھا تھا کہ کوئی جا کے اس سے کہے کہ یہ دھو ڈالو. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی کہ کسی کے سامنے اس طرح چہرہ لے کر نہ آتے جس سے ناگواری کا اظہار ہوتا. سبحان اللہ، یعنی ناگواری منہ پہ رکھ کے بات نہیں کرتے تھے. اخلاق کی بلندی دیکھیے آپ.
अच्छा, अब जब उस शख्स को देखा कि उसने पीला रंग अपने ऊपर फेंका हुआ, जाफरान है या कुछ और, तो आपको पसंद नहीं आया, तो आपने ये नहीं कहा देखो देखो ये क्या लग रहा है, कुछ नहीं कहा आपने, क्या फरमाया, अगर तुम इसको धोने का कह दो तो कितना अच्छा, इसमें ना कोई गीबत है, ना किसी पे ताना है, कुछ भी नहीं, क्या है फिर सोल्यूशन, जो चीज बॉदर कर रही है उसको हटा दो, वो रंग ठीक नहीं धो दो, बस खत्म। तो अब आप अपने चेहरों पर जरा नजर रखेंगे, शीशे में से देख के रख लें कि मुंह फुला के बातें नहीं करनी और नागवारी हो, लेकिन चेहरे को फिर भी हत्तुल वसा एक प्रेजेंटेबल शक्ल में रखना है। बाजू का तब मुंह से कुछ कहते नहीं है, बोलते नहीं है, लेकिन सब कुछ चेहरे से बोल देते हैं, फेशियल एक्सप्रेशन से सब कुछ कह देते हैं, और फिर वो बार बार करने से ना आदत भी बन जाती, फिर हमारे चेहरे के जो खदो खाल है वो भी वैसे ही होने लगते हैं, जब कोई नॉर्मल बात करे तब भी फिर वो सारी चीजें वैसे ही हो जाती, क्योंकि आदत हो जाती है ना चेहरे को वैसा खींच खींच के। कोशिश करके अपने आप को मुस्कुराने पर मजबूर किया करें, ठीक है, तो इंसान अच्छा लगता, खूबसूरत लगता, खूबसूरती किसको पसंद है, सबको पसंद है, तो फिर हम समझते सिर्फ मेकअप करके खूबसूरत होंगे, जबकि एक स्माइल आपको मेकअप से ज्यादा खूबसूरत बना देती है। हजरत आयशा कहती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब किसी के मुतल्लिक कोई नामुनासिब खबर मिलती तो यूं ना कहते कि फलां को क्या हुआ है, कि यूं कहता है या करता है, यानी तबसरा नहीं करते थे उस पर, बल्कि यूं फरमाते लोगों को क्या हुआ है कि वो ऐसे और ऐसे कहते हैं, यानी एक को पिन पॉइंट नहीं करते थे, जनरल बात करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम में से सबसे बेहतर वो शख्स है जिसके अखलाक सबसे अच्छे हों। अच्छे अखलाक से मुराद अच्छी आदत इख्तियार करना और घटिया को छोड़ देना, ठीक है। हम आमतौर पर सिर्फ आधी तारीफ करते हैं, उसने अखलाक किया अच्छी आदत अपनाना, लेकिन एक तरफ तलब है तो एक तरफ तर्क भी है, कुछ चीजें डालना और कुछ चीजें निकालना। आप में से अक्सर को मेकअप करने या करवाने का इत्तेफाक हुआ होगा, तो मेकअप के आगाज कहाँ से होता है, फेशियल करते हैं, कितना टाइम लगता है, फिर भी शक्ल तो वही रहती है। अच्छा, बहरहाल अब आप देखिए कि ये क्या है, तखलिया, सफाई हो रही है ना चेहरे के ऊपर, जो दाग धब्बे हैं, जो फालतू बाल हैं, जो कुछ कोई ऐसे डॉट्स हैं, उन सब चीजों को हटाया जाए, फिर उसके बाद ऊपर से कुछ लगाया जाता है। तो हुस्न अखलाक में भी, तज़किया में भी यही अमल होता है, तखलिया और तहलिया। तखलिया होता है पहले नापसंदीदा नागवार चीजों को हटा देना, जैसे आमतौर पर आप देखो कि अगर जैसे पेंट करना हो तो पहले क्या किया जाता है, दीवारों को खुरचा जाता है और फिर उसके ऊपर नया रंग लगाया जाता है, चाहे वही कलर करना हो, फिर भी सही कलर वही होता है जो खुरचने के बाद लगाया जाए। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यकीनन मुझे अच्छे अखलाक की तकमील के लिए भेजा गया है, तो आप तो आए इसीलिए थे, तो फिर हमें क्या करना चाहिए, जो आपका अखलाक था वही इख्तियार करने की कोशिश करनी चाहिए, तभी हम आपका इत्तबा कर सकते हैं। कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुम अल्लाह, कह दीजिए अगर इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो क्या करो, मेरी पैरवी करो। तो ये पैरवी सिर्फ नमाज के सुन्नतें पूरी करने में नहीं, बल्कि आम रोजमर्रा जिंदगी में जो अखलाक है उसको भी अपनाने में है। तो आपके अखलाक में क्या नहीं था, तानो तशनी नहीं थी, ताने नहीं देते थे, फोहश बातें नहीं करते थे, बाजारों में चीखते नहीं थे, और बुराई का बदला बुराई से नहीं देते बल्कि माफ कर देते थे। आखिरी हदीस है 119 عن معاذ بن رفاعه اخبر عن ابيه قال قام ابو بكر الصديق على المنبر ثم بكى فقال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الاول على المنبر ثم بكى فقال صل الله العفو والعافيه فان احدا لم يعط بعد اليقين خيرا من العافيه رواه الترمذي। معاذ بن رفاعه اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق منبر پر کھڑے ہوئے پھر روئے اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے پہلے سال منبر پر کھڑے ہوئے پھر روئے اور ارشاد فرمایا اللہ سے معافی اور عافیت مانگو بے شک کسی ایک کو بھی یقین کے بعد عافیت سے بہتر چیز نہیں ملی۔ عن معاذ بن رفاعه رفع اخبر عن ابيه قال
قام ابو بکر الصدیق علی المنبر ثم بکا فقال قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عام الاول علی المنبر ثم بکا فقال سلوا اللہ العفو والعافیۃ فإن احدا لم يعت بعد اليقین خیرا من العافیۃ. لفظی ترجمہ انواز ابن رفاع, معاذ بن رفاع سے روایت ہے, اخبر انہوں نے خبر دی, ان ابی ہی اپنے والد سے یعنی رفاع سے, قالا انہوں نے کہا, قاما کھڑے ہوئے, ابو بکر الصدیق, ابو بکر الصدیق, علی المنبر منبر پر یعنی خلیفہ بننے کے بعد, ثم بکا پھر رو پڑے, فقالا پھر فرمایا, قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, عام الاولی پہلے سال, علی المنبر منبر پر, ثم بکا پھر رو دیے تھے, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر کھڑے ہوئے پھر رونے لگے, فقالا پھر فرمایا, سلو سوال کرو, اللہ اللہ سے, العفو معافی کا, والعافیت اور عافیت کا, فإنّ پس بے شک, لم یعطا نہیں دیا گیا, بعد الیقین یقین کے بعد, خیرن بہترین چیز, من العافیت عافیت سے, یعنی کسی ایک بندے کو بھی یقین کے بعد عافیت سے بہتر چیز نہیں ملی. تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق کن کن چیزوں میں اتباع کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, ہر معاملے میں, حتیٰ کہ تعلیم دینے کے معاملے میں. یہ حدیث جب بیان کرتے ہیں تو اسی انداز میں کرتے ہیں جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی تھی, کہ ممبر پہ کھڑے ہوئے اور رو دیے اور فرمایا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہاں پر کھڑے ہوئے تھے, تشریف فرما ہوئے تھے اور پھر رو دیے تھے, اور روتے ہوئے فرمایا تھا کہ یہ دعا مانگو. عام طور پر رونے کو مردوں کی کمزوری سمجھا جاتا ہے, لیکن رونا کسی کے لیے بھی اللہ کی رحمت ہے کہ اس کا دل نرم, سنگ دل کو رونا نہیں آتا نا. تو یہاں پر اللہ سے مانگنے کی بات کی گئی, سل اللہ, اللہ سے سوال کرو, مانگا کرو. کیا العفو درگزر, کیا مطلب؟ کہ اللہ تعالی ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے یا پھر ہمیں معاف کرنے کی توفیق دے دے, اللہ ہمیں عفو کی صلاحیت دے دے تاکہ ہم اوروں کو معاف کریں. اور عافیہ کا کیا معنی ہوتا ہے؟ سلامتی, جسم میں, بدن میں, دین میں, ایمان میں, ہر طرح کی سلامتی. کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بیماریوں میں بھی اور دیگر سخت آزمائشوں سے محفوظ رکھنا, ہمیں اپنی پناہ میں رکھنا, اپنی حفاظت میں رکھنا. اور یہاں پر یہ جو کہا گیا نا کہ یقین کے بعد, مراد ہے ایمان کے بعد. ایمان لانے کے بعد اگر کسی کو بہت بڑی نعمت کوئی ملی ہے تو وہ عافیت کی, کہ اس کی زندگی میں کوئی پرابلمز نہیں, پریشانیاں نہیں ہیں, ہر طرح کی مصیبت سے وہ پاک ہے. اور یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگنے کی ضرورت ہے, اسی لیے آپ کو جو عفو سے ریلیٹڈ دعائیں ہیں وہ سکھائی گئی ہیں تاکہ آپ اللہ تعالیٰ سے مانگیں. ہم جتنا بھی علم حاصل کر لیں جب تک اللہ کی مدد شامل حال نہ ہو تو اس پر عمل کرنا مشکل ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں واقعی عفو عطا کرے. اور یہ جو عافیت ہے, اگر اللہ تعالیٰ انسان کے لیے لکھ دے تو ہر طرح کی شر, فتنے, فساد, بیماریوں اور مختلف مصیبتوں سے انسان محفوظ رہتا ہے. جب انسان کے اندر امن ہوتا ہے, باہر امن ہوتا ہے, تو بہت سے اچھے کام کر سکتا ہے, ورنہ انسان صرف ان جھگڑوں میں پڑ کر اپنا وقت ضائع کر دیتا ہے. لیکن جب کسی بھی گھر میں لوگ ایک دوسرے کو معاف نہ کریں تو وہاں پر کوئی امن چین ہو سکتا ہے؟ قطعاً نہیں ہو سکتا. وہاں کوئی خیر کا, بھلائی کا, ترقی کا کام ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. پھر زوال ہی زوال ہوتا ہے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے عفو اور عافیت مانگنی چاہیے. سب سے درخواست ہے کہ پلیز اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی یہ دعا ضرور کریں کہ وہ معاف کرنے والے ہو جائیں, کیونکہ ہاسپٹلز, سکولز, آفیسز, دفتر, کل ایک دفتر میں جانے کا اتفاق ہوا, ہسپتال میں جانے کا, اتنا تناؤ, اتنا غصہ. ہاسپٹل میں تو لگ رہا ہوتا ہے ہر ایک شاید ہمیں ہی چبا جائے گا, کھا جائے گا, اتنا سب غصہ ہر ایک کو چڑھا. مطلب غلطی کی نہیں ہوتی اور وہ ناراض ہوتے ہیں پہلے سے ہی ہم سے کہ یہ آ کیوں گئے ہمارے پاس نا.
مطلب اتنی سخت ناراضگی پوری قوم کے اندر یہ ایک جو ہے نا انتقامی جذبات ہر وقت اندر ابلتے رہتے ہیں، ہماری قوم میں ہے یہ چیز. مطلب مجھے لگ رہا تھا کہ سوشل لیول پر جو ہے یہ تناؤ ہے آپس کے اندر، کینسر جیسا مرض بن چکا. جی السلام علیکم. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو یہ بات کہ ناک خاک کالو دو، اس سے مجھے بات یاد آ گئی اپنی امی کی کہ وہ کبھی بھی کتنا بھی کوئی ان کو تنگ کر لے غصہ کرے تو وہ ہمیشہ کہتی تھی اللہ تمہارا بھلا کرے، اور اگر کبھی ہم کہہ دیں نا کہ بیڑا غرق ایسی باتوں میں تو کہتی تھی بیڑا غرق نہ کہو، کہو اللہ کرے تمہارا بیڑا ترے. تو وہ شروع سے ہی انہوں نے کہا کہ نہیں زبان سے کبھی ایسی بات نہ نکالی جائے جو کہ غلط ہو، کیونکہ کوئی پتہ نہیں ہوتا کس وقت وہ قبول ہو جائے. السلام علیکم اساتذہ. میں تو یہ سوچ رہی ہوں کہ جو سارا کچھ ہم پڑھ رہے ہیں دو دن سے، اور اس میں جتنا زیادہ تفصیل سے معاف کرنے پہ زور دیا جا رہا ہے کہ شاید سب سے زیادہ یہ ہمارے انٹرسٹ میں ہے، کیونکہ سب سے زیادہ ہم خود سفر کرتے ہیں جب ہم کسی کو معاف نہیں کرتے. وہ جو دل پہ ایک بوجھ ہوتا ہے نا، اور وہ جو غصہ اور جواب دینا یا انتقامی کاروائی میں جو سارا یعنی اپنے آپ پہ زیادہ اپنی جان پہ عذاب ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی بہت ہم پہ رحمت ہے شاید جب ہمیں بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ یہ سیکھ لو تاکہ تم ہلکے ہو جاؤ اور تمہارے لیے آسان ہو جائے زندگی. بالکل. دیکھیں غلطی کرنے پر یا تو اصلاح کر دینی چاہیے یا پھر یہ کہ معاف کر دینا چاہیے، لیکن اس کو پالنا جو ہے یہ اپنے آپ پر ظلم کرنا ہے. معاف نہ کرنے میں جو سب سے زیادہ نقصان ہوتا ہے وہ عبادات میں ہوتا ہے. آپ کی نمازوں میں بالکل بھی خشوع نہیں ہوتا، اور خاص طور پہ وہ شیطان کا تو وہ خاص حملہ ہے. کئی کاموں سے بندہ محروم ہو جاتا ہے، یہ بھی یاد رکھیے. سازہ میں سمجھتی ہوں کہ جو میں ہوتی ہے نا وہ انسان کو جھکنے نہیں دیتی، نہ معاف کر سکتا ہے وہ اور نہ ہی وہ کسی سے معافی مانگ سکتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اگر انسان اپنے آپ کو پانی کی طرح سمجھ لینا کہ جہاں پہ رکاوٹ آئے راستہ بدل لے لیکن اس سے ٹکرائے نہ، تو یہ چیز بہت زیادہ فائدہ دیتی ہے. دیکھیے اگر ہم یہ ایکسیپٹ کر لینا کہ فلانے نے غلطی کرنی ہے، اس کے اندر یہ خامیاں ہیں کمزوریاں ہیں جیسے ہمارے اندر بھی کچھ ہیں، تو دل ٹھنڈا ہو جائے گا. ایکسیپٹ کر لیں کہ کچھ لوگوں کی کچھ ویکنسز ہوتی ہیں، وہ ان کے ساتھ ہی ان کو ایکسیپٹ کرنا پڑتا ہے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.